مقابل شیر کے آتے جو پہرے دار پانی میں، مقابل شیر کے آتے جو پہرے دار پانی میں، تو ہوتے ایک کے دو اور دو کے چار، تو ہوتے ایک کے دو اور دو کے چار پانی میں. اہل زبان تشریف فرما ہے، ملاحظہ فرمائے ہلال بھائی، دیکھیں گے شیر حاضر کریں گے. ادھر سقائے ہیں بیر مشکیزے کو بھرتا تھا، دیکھیں گے ادھر سقائے بیر مشکیزے کو بھرتا تھا، ادھر پیتی موجے شربت دیدار پانی میں، ادھر پیتی تھی موجے شربت دیدار پانی میں. اور سارے شعر چھوڑتے ہوئے حضرات ایک شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں انشاءاللہ پھر کسی وقت موقع پر. کہ پرکھنا آگ میں سونے کا سنتے آئے تھے لیکن، پرکھنا آگ میں سونے کا سنتے آئے تھے لیکن، علی کے لال کا پر کھا گیا کردار پانی میں، علی کے پرکھنا آگ میں سونے کا سلطے آئے تھے لیکن، علی کے لال کا پر کھا گیا کردار پانی میں.